نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حصول خیر و برکت کے لیے آئیے ہم اور آپ سے مل کر آقا دو جہاں سرور عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ ناز میں درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کریں اور پڑھیں اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و آل وسلم صلواتهم و سلام علیک یا رسول اللہ صلواتهم و سلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں نے قرآن کریم کی اسی آیت مبارکہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے جو کہ گزشتہ جمعہ کو ہم نے تلاوت کی تھی. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو ارشاد فرمایا کہ آپ لوگوں کو ڈرائیں. یوم یأتیہم العذاب یعنی عذاب روز محشر کے عذاب سے, اس میں جو عذاب ہے اس سے آپ ڈرائیں. فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا ظالم, وہ اس دن جب عذاب کو دیکھیں گے وہ کہیں گے. اچھا, جہاں پر ظلم کی بات ہے تو ظلم کے تعلق سے قرآن کریم میں ہمیں جو سبق ملتا ہے کہ جو مشرک ہیں جو کافر ہیں وہ ظالم ہیں, لیکن قرآن کریم کی دوسری آیت مبارکہ سے بھی ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جو گناہ ہے اس کو بھی ظلم کہا گیا ہے. کسی پر ناحق کوئی کام کرنا یہ ظلم ہے, لیکن گناہ کرنا یہ بھی ظلم ہے. جو قرآن کریم کی آیت مبارکہ سے ہم کو ملتا ہے سبق, وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ, یعنی کہ وہ لوگ جو اپنی جانوں پر ظلم کریں یا کر لیں کہ وہ بارگاہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں وہ آ کر, یہ آپ کا باکس نہیں بول رہا ہے, تو وہاں توبہ کریں اور اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, میں مفہوم آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم رب کی بارگاہ میں سفارش فرما دیں تو اللہ کا ارشاد یہ ہے کہ میں انہیں معاف کر دوں گا. لیکن یہ ظلم یہ گناہ کے تعلق سے ہے, جو لوگ گناہ کر لیں, اس لیے کہ جو کفر کریں گے جو شرک کریں گے وہ جب تک کہ کفر اور شرک سے توبہ نہیں کریں گے تو اس وقت تک, جب تک کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے, جب تک وہ ان کے لیے معافی نہیں ہے. لیکن معافی گناہگاروں کے لیے ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سفارش فرمائیں گے گناہگاروں کے تعلق سے, کافروں کے تعلق سے نہیں. کافر ان الشرک لظلم عظیم, جہاں پر یہ فرمایا گیا جو شرک ہے یہ ظلم عظیم ہے, یہ بڑا ظلم ہے. بہرصورت میں صرف جو اصل بات وہ یہ کہ گناہگار آپ ڈرائیں. نبی کو یہ ارشاد ہوا رب کے تعلق سے, کس چیز سے ڈرائیں؟ عذاب نار سے, جہنم کے عذاب سے. وہ بہت دردناک بہت خطرناک عذاب ہوگا. دوزخ یعنی جہنم کا جو سب سے ہلکا عذاب ہوگا وہ یہ ہوگا
کہ انسان کو اس کے پیروں میں آگ کے جوتے پہنا دیے جائیں گے. آگ کے جوتے, یہ سب سے دوزخ کا ہلکا عذاب ہوگا. اور جب ایک انگارے کو ہم برداشت نہیں کر سکتے, ایک چھوٹے سے آگ کے ذرے کو ہم برداشت نہیں کر پاتے, تو آگ کے جوتے کو ہم کیسے برداشت کر سکتے ہیں؟ اور بتایا جاتا ہے کہ جیسے ہی پیروں میں پہنایا جائے گا آگ کا جوتا, اور ویسے ہی دماغ کھولنے لگے گا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ہم سب کو بتایا کہ انسان ان گناہوں سے بچے کہ جو عذاب کے باعث ہوں گے. حضرات گرامی, ربنا اخرنا, یعنی پھر اس وقت لوگ رب کی بارگاہ میں دعا کریں گے کہ اے بار الہ, کہ ہمیں پھر سے زندگی عطا فرما دے, اور تاکہ ہم تیری فرما برداری کریں گے. تو وقت گزر چکا ہوگا. ہمارے لیے جو سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ ہم قرآن کو پڑھنا نہیں جانتے, اور اگر ہم پڑھنا جانتے بھی ہیں تو ہم سمجھ نہیں پاتے. آج کے دور میں بڑی آسانیاں آ گئی ہیں کہ اس کے تراجم آ گئے, ترجمے ہیں, لیکن ہم اردو یا تو پڑھنا نہیں جانتے, یا پھر ہم ان ترجموں کو پڑھ کر کسی اہل علم کے سامنے اس کو سمجھنا نہیں چاہتے. ہم کتنی دور ہو چکے ہیں, حدیث پاک کو سننے کا ہمارے پاس وقت نہیں ہے. ہم جو یہ پروگرام کراتے ہیں اکثر و بیشتر, بالخصوص منتظمین جلسہ, وہ تو ایسے شورا یا ایسے مقررین کو بلانا پسند فرماتے ہیں کہ جو لوگوں کی نیند کو اڑا دے, جو انہیں ہنسا دے, جو لطائف قصے کہانیاں سنا کر یا جذباتی گفتگو کر کے جذبات کو ابھار دے, تبھی ہم سننے والے کہتے ہیں بڑا مزہ آ گیا. اس لیے کہ نہ ہمارے جلسے کرانے کا مقصد وہ رہا, نہ ہم سننے جو جاتے ہیں, نہ سننے کے مقاصد وہ رہے. اب ہم سننے جاتے ہیں مزہ لینے کی نیت سے, شوق و جذبات صرف ابھارنے کی نیت سے, نہ سیکھنے کی نیت سے, نہ عمل کرنے کی نیت سے. ہم کہاں پہنچ گئے ہیں, ہم کس مرحلے میں ہیں, ان چیزوں کو ہمیں غور کرنا پڑے گا. آج ہمارے پاس سیکھنے کے لیے اوقات نہیں ہے, آج ہمارے پاس سمجھنے کے لیے وقت نہیں ہے. وہ تو کہیے ایک نہیں, میں تو کہتا ہوں ہزارہا ہزار, کروڑہا کروڑ سلام ہو حضرت امیر المؤمنین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات پر, کہ وہ 20 رکعتیں تراوی پڑھنے کا جو ایک ہمیں طریقہ عطا فرمایا, کہ اسی طریقے پر عمل کر کے ہم سال میں ایک مرتبہ پورے قرآن کو سن لیتے ہیں. ورنہ شاید کہ زمانہ گزر جاتا کہ پوری زندگی میں شاید ایسا بھی ہو پاتا اتفاق کہ کوئی پورے قرآن کو اگر نہیں پڑھنے جانتا تو شاید وہ سن پاتا. یہ تو ہے کہ جو جن لوگوں کو رب نے پڑھنے کا سلیقہ دیا, اور وہ بھی میں اس کی وضاحت کر دوں کہ جو ہم قرآن اس وقت تلاوت کر رہے ہیں, اب جا کر یہ ہے کہ قرآن کو اب قرآن کی تلاوت جیسے اب بچے پڑھنے لگے ہیں. ورنہ جو ہمارے بڑے ہیں خواتین, ہمارے بڑے بزرگ, وہ قرآن کو تو صحیح آج بھی نہیں پڑھ پاتے ہیں, پڑھ کے بھی نہ پڑھنا ہی ہوا, یعنی اس کے مخارج انہیں نہیں آتے, ان کی صفات کے اعتبار سے وہ تلاوت نہیں کر پاتے. جو تلاوت کرنے کا جو حق ہے وہ ادا نہیں کر پاتے, پتہ ہے چلا پڑھ کے بھی ہم نہیں پڑھ پاتے. ظاہر سی بات ہے کہ وہ شوق ہے, نہ وہ ذوق ہے, نہ اس طرف کوئی غور ہے. جیسے میں آپ کے سامنے ایک مثال رکھنا چاہوں گا, کوئی ایسی مسجد نہیں ہے جہاں پہ تعلیم کا نظام نہ ہو. ہر مسجد میں بچوں کے پڑھنے کا نظام ہے, ہر مسجد میں, لیکن وہ بچے صحیح طور پر قرآن کریم کو پڑھ نہیں پاتے. وہ قرآن پڑھ لیتے ہیں لیکن جیسے پڑھنا چاہیے وہ پڑھ نہیں پاتے. ایسا کیوں؟ اس کے سبھی ذمہ دار ہیں, پڑھانے والے ذمہ دار ہیں, پڑھوانے والے ذمہ دار ہیں, نگرانی کرنے والے ذمہ دار ہیں, خود پڑھنے والے بھی ذمہ دار ہیں, اس کے تمام کے تمام لوگ ذمہ دار ہیں. یعنی والدین بھی ذمہ دار ہیں,
उस्ताद भी जिम्मेदार हैं, जो मुतालिम है वो भी जिम्मेदार हैं, देख रेख करने वाले वो भी जिम्मेदार हैं। वजह क्या है, एक आदमी वो 10-15 बच्चों को 2 घंटे में पढ़ा सकता है, 10-15 बच्चों को 2 घंटे में वो पढ़ा सकता, लेकिन उसके जिम्मे 50 बच्चे होते हैं, जैसे पढ़ाना चाहिए उसे वक्त नहीं मिलता, एक बात। दूसरी बात यह है कि स्कूल में हम बहुत सारे फीस देते हैं, लेकिन जो मसाजिद में, कोई एक मस्जिद की मैं बात नहीं कर रहा हूं, हर मस्जिद की बात कर रहा हूं, पता ही चला कि वहां पर जो बच्चे मस्जिद में पढ़ने आते हैं उनको कोई फीस दी नहीं जाती। बिलफर्ज मुहाल कहीं अगर 50 रुपए 100 रुपए फीस उसकी रख भी दी जाती है, वो तब भी वो दे नहीं पाते हैं, 10 रुपया नहीं दे पाते हैं, 50-100 रुपए की बात करते हैं, वो नहीं दे पाते। उसकी वजह यह है कि जो दीनी तालीम है इसकी वक्त दिल में है, जबान में है सिर्फ, दिल में नहीं है। इसकी वक्त हमारे, इसकी अहमियत, इसकी फजीलत सिर्फ जबान तक रह गई है, वो दिल तक नहीं रह गई है। अगर हमें इसकी अहमियत का पता चलता तो हम अपने बच्चे की जितनी फीस हम देने की यानी उजलत करते हैं हर महीने में, वो चाहे मसाजिद में जितने पैसों के तायुन हो तो वो उसको हम देने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो अहमियत नहीं है। आप वो देखेंगे, आप फीस की छोड़ दीजिए, आप लिबासी पर ले लीजिए, हमारा बच्चा स्कूल जाता है शानदार कपड़ा पहन के, एक यूनिफॉर्म पहन के जाता है, लेकिन जब मस्जिद आता है तो वो जो सड़क में टहलता है ना नाली के किनारे, वही पहन के मस्जिद आ जाता है पढ़ने के लिए। ये हमारी चाहत और अहमियत, जब हमने दीनी तालीम को इस कटघरे में लाकर खड़ा कर दिया है तो लोग उसे हासिल कैसे करेंगे, उसे हासिल कैसे करेंगे। आप किसी बहुत सस्ती चीज को नहायत शानदार तरीके से सजा कर कहीं पर रख दीजिए तो लोग उसे महंगी चीज तसव्वुर करेंगे, और अगर किसी महंगी चीज को आप एक सड़क के किनारे लेके बैठ जाइए, लोग उसे सस्ती चीज तसव्वुर करेंगे। बिल्कुल यही हो गया है। हज़रत ग्रामी, मैंने कल या गुज़श्ता जुमा को जो बात कही थी उसमें बहुत अहम तरीन बात यह है, आप इससे भी एक अंदाजा कर लें, मैं चंद बातें तो जरूर कहूंगा, कुछ बातें लग सकती हैं, माफ कीजिएगा, कि जैसे आज हमारे यहाँ मदारिस और मसाजिद या दीनी तालीम, गुज़श्ता बार मैंने ये बात कही थी, कयामत की निशानियों में एक निशानी यह भी है, इल्म दीन उठ जाएगा। बहुत सारी चीजें निशानियों में, सिर्फ एक ही नहीं है, इल्म दीन उठ जाएगा, लोग गुनाह करेंगे और गुनाह को गुनाह तसव्वुर नहीं करेंगे, लोग अपने दोस्तों से मोहब्बत करेंगे, माँ बाप से मोहब्बत कम करेंगे, लोग अपने अहलो आयाल से वो मोहब्बत नहीं करेंगे, आम लोगों से मोहब्बत करेंगे। आप याद रखें, शायद कि पीछे बात समझ में नहीं आएगी, आवाज ये जरूर गड़बड़ थी लेकिन कुछ आप सुन सकते थे, लेकिन ऐसे ऊपर की आवाज आएगी पीछे बात नहीं समझ में आएगी, आप इसे चालू कर दें, ये भड़बड़ाहट जरूर है लेकिन कुछ बात आपको समझ में आ सकती है, लेकिन ऐसे बिल्कुल कोई बात नहीं समझ में आएगी। मैं गुजारिश करूंगा थोड़ी देर के लिए आप समाप्त कर लें, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, आप इसे आवाज कम कर दीजिए, कि बहुत बातें ऐसी हैं जो हमें गौर करने की जरूरत है, हम कभी बैठते नहीं है और ये हम तसव्वुर नहीं करते, कभी गुफ्तगू होती नहीं है, हमारे अंदर बहुत सारी कमियां हैं, जो हम उन कमियों को मद्देनजर रखते हुए बहुत सारी गुफ्तगू कर नहीं पाते लोगों के दरमियान। हज़रत ग्रामी, इन पर हमको गौर करना पड़ेगा, आज दीनी तालीम का फुकदान क्यों है, आज वो लोग अब पढ़ के ऐसे निकल नहीं पा रहे हैं। आप अपने बच्चे को पढ़ा लीजिए, आप करोड़ों रुपए खर्च कर दीजिए लेकिन उसके बावजूद आपका बच्चा वैसा पढ़ के सामने आ नहीं पाता है, उसके बहुत सारे हालात पैदा हो चुके हैं, माहौल वैसा नहीं मिल पाता, पढ़ने वाले दिलचस्पी से पढ़ाने वाले नहीं मिल पाते हैं, पढ़ने वाला बच्चा खुद उसके अंदर जौक और शौक नहीं होता है। आवाज कम कर दीजिए, आवाज बढ़ाइए मत, आवाज कम कीजिए, बस एकदम कम रखिए, ये ठीक है, इतनी आवाज सही है। आप समझ जाएं कि जो हमें पढ़ना चाहिए वो हम पढ़ नहीं पा रहे हैं, जैसे पढ़वाना चाहिए वैसे हम पढ़वा नहीं पा रहे हैं, जैसे पढ़ना चाहिए वैसे हम यानी पढ़ाई का इंतजाम नहीं कर पा रहे हैं। हर एक के अंदर अब खुलूस रह नहीं गया, न पढ़ने वाले के अंदर खुलूस, न माँ बाप के अंदर इतना खुलूस, न पढ़ाने वाले के अंदर इतना खुलूस, न घर में ऐसा माहौल, न मदरसों में और मसाजिद में ऐसे माहौल, और न पढ़ने वाले के अंदर वो जज्बा, न शौक, न वैसा माहौल। यानी ये तमाम चीजें जब यज्जा हो जाती हैं तब जाकर ऐसा होता है कि इल्म का फुकदान हो रहा है।
تعلیم کا فقدان، گراوٹ اس کی آ رہی ہے. اب اس پہ اب دیکھیے نظام، دیکھیے آپ اس کے اسکولوں میں، اب دیکھیے اس کی تعلیم کا معیار کچھ بڑھا کچھ گھٹا، کچھ بڑھا کچھ گھٹا. کل چوتھے پانچویں چھٹے کلاس کے بعد میں بچوں کو انگلش پڑھانے کی شروعات کی جاتی تھی، لیکن آج بچہ پیدا ہوتے ہی جب اسکول جاتا ہے سب سے پہلے اسے انگلش کی زبان، یہ جو لینگویج ہے یہ سکھائی جاتی ہے. اب ظاہر سی بات ہے کل کا وہ شخص جو پانچ کلاس پڑھنے کے بعد وہ انگلش میں گفتگو نہیں کر سکتا تھا بلکہ انگلش کے حروف کو وہ پہچان پاتا تھا، آج کا پانچ کلاس کا بچہ وہ انگلش میں گفتگو کرتا ہے. یہ ہمارے یہاں تعلیم کے معیار کا اس طریقے سے ہم نے دیکھا کہ اٹھاؤ، اس کا ابھار، ترقی ہم نے دیکھی. لیکن یہ بھی یاد رکھیں کل جو یہ نیچے پڑھے نہیں، اوپر آگے کی پڑھائی اتنی مضبوط کی، وہ اتنے ماہر، اتنے بڑے سائنسداں بنے، آج کا وہ بچہ محنت سے نہ پڑھ کے اتنے ہائی پاور کے اتنی بڑی ڈگریاں حاصل کرنے کے بعد اس کے اندر اب وہ صلاحیت نہیں آ پاتی ہے. یہ دونوں باتیں ہیں، یہ صلاحیت کا فقدان، تعلیم عروج پر ہے لیکن صلاحیت گرتی بھی جا رہی ہے. لیکن اس کے علاوہ ہمارے یہاں ابھی مدارس میں کیسے ترقی ہوگی، مدارس میں تعلیم کیسے شاندار ہوگی، اس پہ غور کم ہوا، بلکہ اس میں تو اور زیادہ جس طریقے سے ذوق ختم ہوا اسی طریقے سے تعلیم کا معیار گھٹتا گیا. کل جو علماء باصلاحیت پیدا ہوئے جنہوں نے کتاب تحریر فرمائی، آج کی تاریخ میں وہ کتابیں، ویسی کتابیں اب منظر عام پہ نہیں آ رہی ہیں، وہ صلاحیت تو آئی نہیں پا رہی. وجہ کیا ہے؟ وجہ میں نے تین باتیں بتائی، پڑھانے والے، پڑھنے والے اور خود پڑھانے والے، یہ تین جو ہیں یہ تینوں اس کے ذمہ دار ہوئے، تینوں کے اندر صلاحیت وہ نہ رہی. جیسے ایک مثال دوں گا، شاید آپ اس پہ کسی کو کوئی بات لگے تو معاف فرما دیجیے گا. جیسے آپ جتنی مساجد ہیں، آج جتنی مساجد ہیں، ان مساجد میں جو منتظمین ہوتے ہیں ان کا انتخاب ہوتا ہے کہ مسجدوں کی دیکھ ریکھ کرنا، مسجدوں کی تعمیر و ترقی پر نگاہ رکھنا اور اپنی ذمہ داریوں کو صحیح طور پہ نبھانا. میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ تمام مساجد میں شاید ہی کچھ ایسی منتظمہ کمیٹی ہوں جو مسجد کی ذمہ داری نہ نبھاتی ہوں، ورنہ 90% کمیٹی کے جو افراد ہیں وہ مسجد کی دیکھ ریکھ اور اس کے دیگر جو معاملات، وہ تمام چیزوں کو وہ دیکھتی ہیں، کام کو انجام دیتی ہیں. لیکن یاد رکھیے اس ضمن میں جو اصل بات تھی اس سے 90% منتظمین مساجد وہ دور ہیں. 90% کیا؟ انہوں نے تعمیر مسجد کو دیکھا، مسجد کو خوبصورت سے خوبصورت بنانے کو دیکھا، لیکن انہوں نے اس بات کو اپنے آپ کو بھلا دیا کہ مسجد کی تعمیر، مسجد کی دیکھ ریکھ کے ساتھ ساتھ نماز بھی ہے، مسجد کی دیکھ ریکھ کے ساتھ ساتھ علم دین کا سیکھنا بھی ہے ان کے لیے. جس طرح مسجد کی دیکھ ریکھ کرنا، بسا اوقات میں نے خود دیکھا ہے، صاحب اوپر کام چل رہا ہو، نیچے مسجد کے منتظمین صاحب کرسی لگائے مسجد میں بیٹھے ہیں، اوپر نماز ہو رہی ہے، نیچے بیٹھے ہیں کرسی میں، مسجد میں بیٹھے ہیں، مسجد کا کام کرا رہے ہیں، صاحب پتہ یہ چلا کہ آپ نمانے پر کام کروا رہا ہوں، میں اصل میں کپڑے گندے نہیں، گندے ہو گئے، صاف نہیں ہے. اس لیے اس سے پڑھ کر کون سی یعنی کمتری ہوگی، بے توجہی ہوگی، نافرمانی ہوگی، نظر اندازی ہوگی کہ صاحب میں ایک مسجد، ایک کمیٹی کی بات نہیں کر، 90% کمیٹی کے افراد کی بات کر رہا ہوں، چاہے اس مسجد کی آپ بات، یہ نہیں کہ میں صرف یہی کی بات کر رہا ہوں، کمیٹی کے جتنے افراد ہیں، شرعی حکم تو یہ تھا کہ سب نماز پڑھیں. اچھا کوئی آدمی اگر یہ کہے کہ صاحب میں دن میں مصروف رہتا ہوں، نہیں آ پاتا ہوں، لیکن محلے کے لوگ، ہر فرد صبح تو مسجد گھر میں رہتا ہے، کبھی کبھار ہر شخص کے ساتھ ہوتا ہے کہ وہ نہیں آ پاتا، لیکن ایسا نہیں ہے، کہنے والا کوئی نہیں ہے، ٹوکنے والا کوئی نہیں ہے، باپ ہو تو بتائے، امام صاحب کہیں تو ان کے پیچھے، اچھا آج ہم سے کہہ رہے ہیں کل ان کو ہم دیکھیں گے. یہ جب ایسی بات پیدا ہو جائے گی تو کون امام کہے گا؟ جس دن منتظمین مساجد کی کمی اگر امام صاحب نے بتا دی، اس دن اب ان کی الٹی گنتی شروع ہو جاتی ہے کہ صاحب اچھا یہ ہماری کھا کے ہم ہی کو ڈانٹ رہے ہیں،
ہم ہی ان کی دیکھ ریکھ کرتے ہیں, ہم ہی ان کو تنخواہ دیتے ہیں, ہم ہی انتظام کرتے ہیں, اور صاحب یہ ہم ہی کو بتا رہے ہیں, ہماری کبھی بتا نہیں. میں یہ اجاگر کر رہا ہوں, صرف یہی نہیں دوسری طرف بھی ہے. میں وہ بات آپ کے سامنے رکھ دوں, شاید کہ آپ نے ابھی تک سنا ہو یا نہ سنا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھے اس بات پر خوف ہے. کس بات پر؟ کہ میری امت کے گمراہ اماموں سے, میری امت کے گمراہ اماموں کے تعلق سے مجھے خوف ہے. کیا؟ اب آپ نے مجھے امام بنایا, آپ نے امام مانا, اب پتہ چلا کہ میں گمراہ, گمراہ سے مراد جو صحیح طور پر جو راستہ اس پہ میں خود ہی نہیں چلتا, آپ کو چلانا چاہتا. مثال کے طور پہ میں خود نماز کی پابندی نہیں کرتا اور آپ کو نماز کی پابندی کرنے کے لیے کہتا, میں خود جھوٹ بولتا آپ کو جھوٹ نہ بولنے کی تلقین کرتا, میں خود یعنی جو غلط کام ہے وہ میں کرتا, اس کے بعد میں آپ کو وہ غلط کام سے بچانے کی کوشش کرتا. اس سے نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس سے آقا نے ارشاد فرمایا کہ میں اس سے خائف ہوں, مجھے خوف ہے ہمارے گمراہ ائمہ. اچھا, گمراہ ائمہ سے مراد یہاں پر تشریح ہے, یہ حدیث پاک ہے. آپ جانتے ہیں جو حدیث پاک ہے محدثین نے اس کی تشریح فرمائی ہے. یہاں پر امام کا معنی صرف امام ہی نہیں ہے, امام کا معنی صرف امام نہیں ہے, امام کا جو لغوی معنی ہوتا ہے وہ صرف امامت نہیں ہے, اس کے اور بھی بہت سارے معنی ہیں. سردار بھی ہوتا ہے, بادشاہ بھی ہوتا ہے, سامنے والا بھی ہوتا ہے. اب یہاں پر کیا ہے, اب اس کو کوئی لفظ کہ صرف مسجد کے امام کے تعلق سے لفظ نہیں. یہاں پر جو محدثین نے ہمیں سمجھایا, امام سے مراد یہ ہے محلے کا سردار, مسجد کا ذمہ دار, امام, مقرر, رہنما, رہبر, حاکم, بڑا, جو اپنے گھر کا بڑا یا جس کی بات پر لوگ چلتے ہیں وہ سب امام کے زمرے میں آتے ہیں. اب پتہ یہ چلا کہ یہ گمراہ, اگر ہم نے محلے کا کسی ایک فرد کو ہم نے سردار بنایا, کہیں کہیں قوموں میں چودھری چلتے ہیں, اب چودھری اگر گمراہ ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ نیچے لوگ بھی گمراہ ہوں گے. استاد گمراہ ہے تو اس کے جو شاگرد ہیں, جب استاذ نماز نہیں پڑھیں گے, جب استاذ جھوٹ بولیں گے, کمرے کے اندر ہیں کوئی ملنے کے لیے آیا, شاگرد سے کہیں جا کے کہہ دو, کہیں نہیں. جب استاذ اپنے شاگرد سے جھوٹ بلوائے گا تو شاگرد کل بھی تو وہی کرے گا. یہ ہے, یہ امام کا مطلب ہے. اسی طرح پیر, پیر جب علمدان نہیں ہوگا, پیر جب عامل نہیں ہوگا, پیر جب متقی نہیں ہوگا, جب پرہیزگار نہیں ہوگا, جب وہ گمراہ ہوگا تو مریدین بھی گمراہ ہوں گے. یہاں پر امام سے مراد یہ سب ہیں. تو اس لیے میرے بھائی, اچھا یہاں پر ایک اور بات, قیامت کی نشانیوں میں بہت ساری نشانی ہیں, زناکاری عام ہو جائے گی, سود خوری عام ہو جائے گی, اور مسجدیں سجائی جائیں گی, یہ قیامت کی نشانیوں میں نشانی ہے, علماء اٹھا لیے جائیں گے, شراب لوگ کثرت سے پیئیں گے یہ بھی ہے, امانت میں خیانت ہوگی, زکات ادا کرنے کو لوگ یعنی بار سمجھیں گے, بوجھ, یہ تمام باتیں ہیں. شاگرد استاذ کی عزت نہیں کرے گا, اولادیں ماں باپ کی عزت نہیں کریں گی, دوست احباب کے ساتھ وہ گھومیں گے پھریں گے, محبت کریں گے ماں باپ سے, وہ محبت نہیں کریں گے, تعظیم و تقریب نہیں کریں گے, بیوی کی ہر فرمائش پوری کی جائے گی, ماں باپ کی طرف دھیان نہیں دیا جائے گا, بیوی سے ڈرا جائے گا, ماں باپ کو ڈرایا جائے گا, یہ اس قسم کے جو معاملات ہیں. اب آپ یہ دیکھیں, جو ایک بات نہیں ہے, بہت ساری نشانیاں ہیں. ان تمام نشانیوں کو اگر آپ دیکھیں تو بہت ساری نشانیاں اب بالکل ہمارے اور آپ کے درمیان موجود ہیں. اب ہم خیانت, اور خیانت کے بعد نااہل سردار بنائے جائیں گے, نااہل معاملات کے ذمہ دار بنائے جائیں گے, نااہل, ہم امامت کے لائق نہیں ہیں ہم کو امام بنایا جائے گا, ہم پیر کے لائق نہیں ہیں ہم کو پیر بنایا جائے گا, ہم صدر کے لائق نہیں ہیں ہم کو صدر بنایا جائے گا, مسجد کے عہدیدار کے ہم لائق نہیں ہیں لیکن ہم کو عہدیدار بنایا جائے گا, مدرسے کے چلانے کے لائق ہم نہیں ہیں لیکن مدرسے کے چلانے والا ذمہ دار ہم کو بنایا جائے گا, ہم گاؤں کے پردھان کے لائق نہیں ہیں لیکن ہم کو چودھری ضرور بنایا جائے گا, ہم ملک کے سنبھالنے کے لائق نہیں ہیں لیکن ملک کی ذمہ داری ہمارے ہاتھ میں دے دی جائے گی. یہ اس طرح, یہ کیا ہے, یہ وہ نااہل وہ عہدے پہ بٹھائے جائیں گے. اب یہ ایسا نہیں, اوپر سے لے کر نیچر ہمیں خود اپنا محاسبہ کرنا پڑے گا کہ ہم کس لائق ہیں اور کس لائق نہیں ہیں.
یہ حالات ہیں, یہ قیامت کی نشانیاں ہیں, اور اس قدر نشانیاں ہیں جو ہمارے درمیان میں بہت ساری چیزیں ہیں. میرے بھائی, ہم گفتگو کرتے ہیں ہوٹلوں میں. میں اس لیے گفتگو کر رہا ہوں تاکہ جو ہمارے اندر کمی ہو ہم بھی اس پہ غور کریں, اور سب کے اندر کمی ہے, سب لوگ غور کریں. جب بات ہوتی رہتی ہے, جب گفتگو ہوتی رہتی ہے, تو تب کبھی کبھی حوصلے اجاگر ہوتے ہیں, کبھی کبھی ذہن سامنے آتا ہے, اور پھر اس پر عمل کرنے کی لوگ کوشش کرتے ہیں. حضرت گرامی, دابت الارض یہ بھی نکلے گا, حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نزول ہوگا, حضرت مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے, یاجوج ماجوج یہ بھی نکلیں گے. یہ کیا چیزیں ہیں؟ یہ سب قیامت کی نشانیوں میں نشانیاں ہیں. پچھم سے سورج نکلے گا, پچھم سے سورج نکلے گا, توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا, اور پھر لوگ, ایک یہ بھی ارشاد فرمایا کہ لوگ قبروں پہ جا کر بیٹھیں گے, اور وہاں پر جا کر یہ ارادہ کریں گے, کیا؟ کہ ہمیں موت آ جائے, ہمیں موت آ جائے, مصیبتیں اس قدر ہو جائیں گی. اور کم علم والے فخر کریں گے, تھوڑا سا کسی نے جان لیا, تھوڑا سا کسی نے پڑھ لیا, تھوڑا سا کسی نے کسی کی صحبت حاصل کر لی, وہ پھر سمجھئے کہ اپنے مقابلے تو کسی عالم کو بھی تصور نہیں کرتے, کہتے وہ کیا جانتے جو ہم جانتے ہیں, وہ غلط کرتے ہیں وہ صحیح کرتے ہیں. اس طریقے کا فیصلہ کون کرے گا؟ جو ان پڑھ جاہل, جسے لفظوں کے معنی تک نہیں ہوں گے. جیسے ہنسی آئی ایک مرتبہ, کسی نے کہا کہ صاحب کاش کر دیتے ہم پہ کرم ہو, یہ کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجیں سب ان کی شوکت پہ لاکھوں سلام. ایسا شخص جو اردو بھی نہیں پڑھنا جانتا وہ کہہ رہا ہے کہ شعر غلط ہے. اب یہ کیا ہے؟ یہ قیامت کی نشانی ہے, یہ قیامت کی نشانی ہے کہ جو اردو پڑھنا نہیں جانتا, جو کاش کا معنی نہیں جانتا, وہ ایک مجدد کے شعر کو غلط کہے تو اسے خود سوچ لینا چاہیے کہ وہ کتنے پانی میں ہے, اس کا ایمان کس درجے پر ہے, اس کی جانکاری کہاں تک ہے. پھر دوسرا اس کا بھائی کہے میرا بھائی تو بہت جانکار ہے. یہ گمراہیت ہے, یہ گمراہیت ہے, جہالت ہے. میں اس سلسلے میں ایک بات اور, کوئی یہ نہ کہے کہ میں تمام باتیں بتا, کسی میں مشکات شریف کی ایک حدیث پاک ہے, مشکات شریف کی ایک حدیث پاک ہے, آپ اسے دیکھ بھی سکتے ہیں. نبی اکرم سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے اہل بیت وہ ہیں جو علم دار متقی ہیں, وہ میرے اہل بیت ہیں. اس کی الگ الگ تشریحات بھی فرمائی گئی ہے. محدثین نے فرمایا اس سے مطلب یہ ہے کہ جو گمراہ ہو گئے اہل بیت میں سے, جو گمراہ ہو گئے وہ اہل بیت میں نہیں ہیں, جن کا عقیدہ بگڑ گیا وہ اہل بیت میں سے نہیں ہے. اور آج کی تاریخ میں جو متقی ہیں, جو بھی متقی ہیں, صرف اہل بیت میں جو متقی ہیں وہ بھی اہل بیت, اور حقیقت پوچھئے نبی نے ان کو بھی اہل بیت کہا جو متقی ہیں, جو متقی ہیں ان کو بھی اہل بیت کہا. ظاہر سی بات ہے کہ اب یہ تمام باتیں سب قیامت کی نشانیوں میں نشانی ہیں. اب تو یہ ہو گیا کہ اہل بیت کا سلسلہ تو اس قسم کا ہو گیا کہ اب بہت سارے لوگ جیسے مقررین اور شعرا کو نذرانہ لمبا ملنے لگا, تو لوگ امامت اور تدریس کا کام چھوڑ کے اسی میں لگ گئے. کہا کہ شعر و شاعری کرو, ایک دن میں 10-20-25-50 ہزار ہم کو مل سکتا ہے. کون امامت کرے گا؟ کہ جو ایک مہینے تک امامت کرے تو بہت مشکل سے منتظمین اور مسلیان وہ 10,000 روپے دے سکتے ہیں. یہاں تو ایک رات میں 10,000 مل رہی ہے, تو لوگ چھوڑنا شروع کر دیے. بالکل اسی طرح ہم تو دیکھتے ہیں نا, ہم لوگ پڑھاتے ہیں مدرسے میں, ہمارے بہت سارے ایسے لڑکے ہیں جو ہم لوگ میں سے پڑھے, تقریر کرنا آتا ہے, نعت شریف شاندار پڑھ لیتے ہیں, آواز بہترین ہے. آج وہ شاندار وہ صاحب ایک دن کے 10-10-20 ہزار روپے نذرانہ لیتے ہیں, اور کبھی کبھی فون کر کے دعائیں بھی لیتے ہیں کہ حضرت دعا فرما دیجیے گا اور ترقی ہو, مطلب کہ دعا بھی کرواتے کہ اور ترقی ہو. ترقی سے مراد وہ کیا لیتے ہیں ہم نہیں بتا سکتے, ہو سکتا ہو یہ کہتے ہوں کہ تاریخ مل جائے, نذرانہ بڑھ جائے, یا حضرت سے رابطہ رکھیں کہ حضرت تو مولوی ہیں, کہیں جلسہ کرائیں گے تو حضرت خدمت کا موقع دیجیے گا. یہ بھی ہوتا ہے, یا جلسہ کرانا ہم نے بند کر دیا ہے, یہ ان کو بھی نہیں پتا ہے. بڑا جلسہ نہیں کراتے لیکن کرایا جائے گا, 2-4 سال میں ایک جلسہ ہونا چاہیے, روز نہیں ہونا چاہیے. 10-20-25-50 ہزار روپیہ ایک مرتبہ آپ خرچ کر کے لوگوں کے جذبات کو ابھارنے کا کام کر, لیکن بالکل اسے ہر سال 2-4 جلسے کر کے اتنا پیسہ نہ صرف کیا جائے. بلکہ میں یہ تو کہتا ہوں کہ جتنے بھی لوگ سال میں 2-4 جلسے باہر کرواتے ہیں,
हम तो मस्जिद में जो भी जलसा करवाए ताकि ज्यादा खर्च ना आए, एक जलसा हो साल को तीन साल में, आप उन्हीं जलसों के बराबर पैसा चंदा करके, ये नौजवान हमारे जलसों पे ज्यादा पैसा देते हैं, एक एक लोग तो ऐसे ऐसे पूरे पूरे मुकर्रर और पूरे पूरे शोरा का एक अकेला दे, अरे फलां शायर को बुलाइए हम अकेले दे देंगे, दे देते हैं, लेकिन वही जो एक साल तक आपके बच्चों को पढ़ाता है, सबको नमाज पढ़ाता है, उसको एक दिन का नजराना भी नहीं देते हैं, कहेंगे यार वो तो हमारे घर के हैं, जब जलसा कराते हैं उनसे पूरा काम ले लिया जाएगा, फिर कहेंगे वो तो हमारे घर के हैं, वो तो करते ही रहते हैं। नहीं, मैं ये नहीं कहता कि आप दीजिए, लेकिन आप गौर करें ये कहाँ जा रहा है, इंसान का ख्याल ये कहाँ जा रहा है। नहीं, आप ये गौर करें, बिल्कुल जलसे होने चाहिए लेकिन तरीके से, किसी की नींद बेकार ना हो, किसी का वक्त जाया ना हो, कम वक्त में ज्यादा बात बता दी जाए, लोग याद रखें, सिर्फ उनके सिर्फ मजाहिया तौर पर उनको मजा ना दिया जाए। मेरे भाई, मैंने इतनी बातें इसलिए कही है कि हम लोग इस पर गौर करें, सब लोग गौर करें, जो भी मस्जिद में प्रोग्राम हो सब लोग आने की कोशिश करें, आप सवालात करें, आप मसाइल दरियाफ्त करें, आप उसे याद रखने की कोशिश करें। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है आप लोगों ने और मुंतजमीन मसाजिद ने इस तरह यहाँ पर इतने लोगों को रख रखा है कि आपकी कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी, बिलखसूस दीनी तालीमी मसाइली बासानी हल हो सकता है। जिस तरह एक दारुलूम होता है, दारुलूम जिसमें मुफ्तियाने कराम भी होते हैं और उसमें मुकर्रर भी है, उसमें शायर भी है, नाजिम भी है, कुरान खानी पढ़ने वाले बच्चे भी हैं, आपका एक आपकी मस्जिद है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का लाख लाख शुक्र है आप लोगों ने ऐसा कर रखा है, इसमें आपको सभी चीजें मिल सकती हैं, आपको मसाइल का हल, आपको तकारीर शायर, आपके तालीमी एतबार से मुदर्रिस तालिब इल्म सब यहाँ पर मौजूद हैं। आप जरूर से आए, वक्त दें, अपने बच्चों को पढ़ने के लिए भेजें और देखें, तालीम खुद हासिल करें और दूसरों को बताने की कोशिश करें। रब तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है, ऐ बारी इलाहा, हम तमाम लोगों को अपने हबीब के सदके इल्म दीन सीखने और उस पर हमेशा हम सबको अमल पैरा रहने की तौफीक अता फरमा।